بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو جادو کا اثر ختم کرنے کا طریقہ بتاؤں گا کہ کیا چیز آپ پڑھیں تو یہ ختم ہو جاتا ہے. اس سے پہلے اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. اگر کسی کو شبہ ہو کہ اس پر جادو کیا گیا ہے یا علامات محسوس ہو رہی ہوں تو جادو کے اثر کو ختم کرنے کے لیے اس آیت کو 11 دن تک 100 مرتبہ پڑھ کر پھونکیں. مطلب 11 دن تک آپ نے 100 مرتبہ پڑھنی ہے, اور ہر مرتبہ جب بھی آپ اس کو پڑھیں آپ اس سے پہلے 1 مرتبہ درود شریف ضرور پڑھیں, انشاءاللہ جادو کا اثر ختم ہو جائے گا. تو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قلنا لا تخف انك انت الاعلى. کہ قلنا لا تخف انك انت الاعلى. ایک بار پھر پڑھ لیں اس کو. قلنا لا تخف انك انت الاعلى. ایک بار پھر پڑھیں تاکہ آپ کو یاد ہو جائے. قلنا لا تخف انك انت تل اعلی وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ. کیا ہے؟ وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرٍ سَاحِر. یہاں پہ رک بھی سکتے ہیں آپ. وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى. پھر یہاں سے پڑھتے ہیں. قلنا لا تخف انك انت الاعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا انما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث اتى ولا يفلح الساحر حيث اتى. صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کو آپ نے آگے شیئر ضرور کرنا.